علیکم. مزار شریف ہے، حضرت سید شاہ عبداللہ بیابانی، یہ آیا ہوں آج بیک سائڈ پہ. یہ اندر اوپر سے ابھی انہوں نے رنگ ونگ کر دیا ہے، ورنہ یہ پہاڑی ہے، ایک پہاڑی کے اوپر انہوں نے رنگ کیے ہیں. یہ اندر سے اگر دیکھا جائے نا تو پرانے زمانے کی یاد تازہ ہوگی. غار کا ایک کانسیپٹ جو ہوتا ہے، بڑے مزے کے اندر غار بنے ہوئے ہیں، اور بڑے بڑا ایک نا ایک ڈفرینٹ سی لک ہے. کبھی دکھاؤں گا آپ کو انشاءاللہ. آج تو ویسے اندر لیڈیز تھیں، اس وجہ سے میں ویڈیو شوٹنگ نہیں کی. آپ آئیں نا کبھی، اب آپ کو موقع بنے نا، یہ دربار شریف آپ کو دکھا بھی دیتا ہوں. یہ چھوٹی چھوٹی قبریں بنی ہیں سائڈ پہ، یہ پیچھے کعبہ چل رہا ہے، اور یہ دربار شریف ہے پیچھے، اس کا دروازہ ہے یہ والا. دروازے سے اندر جائیں گے، آپ کو بڑی پیاری سی لک ہے غار والی، اور بڑی روحانی شخصیتیں آئیں کبھی. یہ ہے کھنا پل کے قریب کے ایریے میں، کھنا پل راول پنڈی میں نا، کھنا پل کے قریب آپ نے راول ہسپتال دیکھا ہوگا. راول ہسپتال کے بالکل اپوزٹ، کسی سے بھی پوچھ لیں کہ عبداللہ شاہ بیابانی دربار پہ ہمیں جانا ہے، تو میں ایون کہ مجھے یہاں پہ 9 سال ہو گئے ہیں پنڈی میں، تو میں فرسٹ ٹائم آ رہا ہوں. بڑی روحانی دلی کیفیت بھی محسوس ہوئی. آپ کو بھی دعوت دوں گا، آپ بھی آئیں مزار شریف میں، حاضری دیں، اپنے دل کی جو تمنائیں مراد ہیں ان کے وسیلے کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش کریں.